अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। मामलात जी बड़े दिलचस्प हो चुके हैं। आईएसआई वर्सेस सुप्रीम कोर्ट, इमरान खान, जीएचक्यू और भी बहुत कुछ। नवाज शरीफ जिस तरह से लंदन के अंदर अब बढ़ के मार के पछता रहे हैं, इन तमाम तर सूरत हाल पर इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। सबसे पहले जी, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब जिस तरह से वो सरप्राइजेस दे रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट को, अब उसको लेकर भी एक हलचल मची हुई है। खबर ये आई है कि आईएसआई ने बाकायदा तौर पे अटॉर्नी जनरल के जरिए इस केस को चैलेंज कर दिया है, जो फैसला किया काजी फायजा ने फैजाबाद धरना केस खोलने का। मौकफ ये अपनाया गया है कि ये जो इल्जामात लगे हैं आईएसआई पर, खुफिया एजेंसी पर, ये इल्जाम कोई वाजिया नहीं है, मुबहम है, वाजिया इल्जाम नहीं है। लिहाजा ऐसे ही फजूल चीजों को बेस बना के आईएसआई को बदनाम किया जा रहा है, और इस वजह से फिर जो जवान हैं, जो आईएसआई के जवान हैं, उनका मोराल डाउन होता है, वो घबरा जाते हैं, या कह लें कि मोराल डाउन होता है सादा लफ्जों के अंदर जी। वो उनकी वो जरा कॉन्फिडेंस शेक होता है कि हमारे खिलाफ अदालतों के अंदर मामला चले गए हैं, तो आइंदा वो कोई भी काम करते हुए शर्माएंगे। कौम का मुराल की किसी को परवाह नहीं है। एक को उठाया, हंसता बसता मुल्क उठा के खड्डे में फेंक दिया, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की, सिंध हाउस के अंदर मंडियां लगाई, फार्म हाउसेस पर खुफिया मुलाकातें की, एक एमएनए को डरा दिया, किसी के कपड़े उतार दिए, किसी पर पर्चे दे डाले, किसी को उठाकर गायब कर दिया, और पता ही नहीं होता 2-2 3-3 महीने, 5-5 महीने भी कि बंदा किधर है। और उस वजह से जो कौम का मोराल डाउन होता है, उसकी कोई परवाह नहीं है। बहरहाल जी, इस हवाले से सोशल मीडिया पे चल रहा है कि इस दफा आईएसआई ने जो चैलेंज किया है मुकदमे को, वो अटॉर्नी जनरल के जरिए किया है। हालांकि इससे पहले कुछ मुहिब्बे वतन शहरी सामने आ जाते थे। वो मुहिब्बे वतन शहरी जो हैं, वो चैलेंज करते थे, देखे जी हम हर्ट हुए हैं। किसी ने कहना जी मैं दाढ़ी कटवा रहा था फलां सैलून पर, वहां पे एक वीडियो चली सोशल मीडिया पर, उसमें एजेंसीज और फौज के वाले से ये वाली बात हो रही थी, तो ये जो है वो मेरा दिल दुखा, तो लिहाजा फलां खिलाफ मुकदमा काटा जाए, मैं एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हूं। तो लिहाजा इस दफा पहली दफा ऐसा हुआ है कि मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी सामने नहीं आई, बल्कि अटॉर्नी जनरल के जरिए बाकायदा इस मुकदमे को चैलेंज किया गया। दूसरी जी, दो खान के हवाले से बड़ी अहम खबरें। एक तो आपको पता है कि जीएचक्यू और पीटीआई के दरमियान राब्ते हो रहे हैं, मुलाकातें भी हो रही हैं, सीबीएम भी हो रहे हैं, और कुछ चीजें पॉजिटिव डायरेक्शन में आगे बढ़ भी रहे हैं। खान का एक ही मुतालबा है, कोई दूसरा तीसरा चौथा मुतालबा खान ने नहीं किया कि मुझे ये भी करें, मुझे जतवाएं भी, मेरी हुकूमत भी बनाएं, मैं ये भी करें। वो कहता है नहीं, कोई मुतालबा नहीं है, एक ही मुतालबा है, मुझे कैंपेन करने की इजाजत दी जाए, जो कि मेरा हक है, मुझे इलेक्शन लड़ने की इजाजत दी जाए, जो कि मेरा, पाकिस्तानियों का और मेरी जमात का हक है। इसके अलावा मैं कुछ नहीं मांगता, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, ना मैं सरेंडर करूंगा, ना मैं कोई डील करूंगा। तो इस हवाले से मुलाकातें हो रही हैं। कोशिश तो यह थी कि खान को डरा डरू के मुल्क से बाहर भेज दिया जाए, लेकिन अब जब यह सारा कुछ नाकाम हुआ है, तो एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान राब्ते जो हैं वो काफी तेज हुए हैं। और इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो खान की साइफर केस के अंदर, जिसके अंदर खान अभी गिरफ्तार है, उस केस के अंदर जो जमानत है, उसका मुकदमा भी मंडे वाले दिन, सोमवार वाले दिन, पीर को वो उस पर समात होगी। और अगर कोई पॉजिटिव चीजें हुई खान और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान, जो इस वक्त मुलाकातें हो रही हैं, तो हो सकता है खान की जमानत भी मंजूर हो जाए। इसके अलावा जी एक और बड़ी अजीबो गरीब अनहोनी हुई है, एक अजीब तमाशा। एक फैसला महफूज किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, चीफ जस्टिस अमर फारूक ने, कि खान को अटक जेल के अंदर क्यों रखा गया है, वहां पर तो सहूलियात भी नहीं है, तो अटक जेल से खान को मुंतकिल किया जाए अडियाला जेल रावलपिंडी। उस पर फैसला महफूज हुआ था आज से 1 हफ्ता पहले, और फैसला अभी भी महफूज है, लेकिन उस मुकदमे को दोबारा मुकर्रर कर लिया 25 सितंबर को चीफ जस्टिस ने, कि दोबारा उसी मुकदमे को सुना जाएगा। पहले मुकदमा सुन लिया, फैसला महफूज हो गया, फैसला अभी सुनाना है, लेकिन अब उस मुकदमे को दोबारा उन्होंने खोल दिया है। अब कुछ जराये ये कहते हैं
کہ بعض اوقات اگر کسی مقدمے کے اندر مزید شواہد چاہے ہوں، مزید دلائل چاہیے ہوں، چیف جسٹس نے یا چیف جسٹس نے جو پہلے سوچا ہوا ہو، جو فیصلہ دیا ہو، اس نے مائنڈ چینج کر لیا ہو، تو پھر اس مقدمے کی سام ٹائم دوبارہ سماعت کی جاتی ہے اور اس کے بعد دوبارہ فیصلہ لکھا جاتا ہے، دوبارہ فیصلہ جاری کیا جاتا ہے. تو یہ بڑی مشکوک چیزیں ہیں جو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہو رہی ہیں. ایک اور معاملہ جی جو کہ سیرل المیڈا نے اٹھایا ہے، بہت ہی سینئر صحافی ہیں. سیرل المیڈا کو تقریباً سارے پاکستانی جانتے ہیں. سیرل کہتے ہیں کہ جب نواز شریف جنرل فیض حمید کی بات کرتا ہے، جب نواز شریف باجوہ کی بات کرتا ہے کہ باجوہ کو میں نہیں چھوڑوں گا، فیض حمید کو میں نہیں چھوڑوں گا، پاناما والے ججز کو نہیں چھوڑوں گا، لوگ کہتے ہیں نواز دیکھو کتنا بڑا انقلابی ہے، دیکھو ترقی کا سفر جہاں سے رکا تھا وہیں سے آ کر شروع ہوگا، کیونکہ میاں واپس آ رہا ہے اور میاں انقلابی ہے. میاں صاحب اپنے سٹان سے ٹچ سے مس نہیں ہوئے. دیکھو وہ کس طرح سے للکار رہا ہے باجوہ کو. حالانکہ رانا ثناءاللہ نے ٹی وی پر آ کے بتا دیا وہ ہم نے تو ڈیل اس لیے کی تھی جنرل باجوہ کے ساتھ کیونکہ ہم نے عمران خان کو گھر بھیجنا تھا. یعنی یہ مان لیا ڈیل ہم نے کی اور ہم نے عمران خان کو گھر بھیجا، اور عمران خان کو گھر بھیجنے کے نتیجے میں جو تباہی آئی اس کی ذمہ داری بھی اب تسلیم کرنی چاہیے. اور وہ تو ذمہ داری شہباز شریف اور نواز شریف کے کندھوں پر ہے، جنہوں نے ایکسٹینشن دی، جنہوں نے ڈیل کھڑکائی. اب کہتے ہیں کہ ترقی کا سفر 2017 سے شروع ہوگا اور یہ 16 مہینے میں جو ملک تباہ ہو گیا اس کو نکال دیتے ہیں. تو سیرل المیڈا کہتے ہیں کہ جب باجوہ اور فیض پر تنقید ہوتی ہے تو سارے کہتے ہیں دیکھو نواز کتنا بڑا انقلابی ہے، اسٹیبلشمنٹ کو للکار رہا ہے. لیکن جب عمران خان جنرل باجوہ کو، فیض کو، تمام باقیات کو اور موجودہ آئی ایس آئی کے چیف اور موجودہ آرمی چیف کو للکارتا ہے تو کہتے ہیں دیکھو جی عمران خان جو ہے وہ غدار ہے. یعنی ریٹائر کو للکارنا، ریٹائر کے خلاف بات کرنا وہ انقلاب ہے، وہ جرت ہے، وہ بڑی حق والی بات ہے، جرت والی بات ہے. اور میاں صاحب حق پر کھڑے ہو کے باجوہ کو للکارتے ہیں. لیکن خان جب موجودہ لندن پلان کی بات کرتا ہے، آصم منیر صاحب کے حوالے سے بات کرتا ہے، جنرل فیصل نصیر صاحب کے حوالے سے بات ہوتی ہے یا ندیم انجم صاحب کے حوالے سے بات ہوتی ہے، تو پھر وہ غدار ہے، وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، وہ اصولی بات نہیں کرتا. پھر وہی لوگ کہتے ہیں دیکھو نا عمران خان اداروں کے ساتھ کیا کر رہا ہے، دشمن ہے، 9 مئی کروا دیا، ملک دشمن. لیکن جب میاں کرے یعنی سابق کے ساتھ کر لو، جب وہ اقتدار میں ہو بوٹ پالش کرو، اور جب وہ سابق ہو جائے اور اس پر تنقید کرو اور تم انقلابی ہو. اور اگر تم موجودہ پر تنقید کر رہے ہو کہ بھائی جان، سر، حضور، آپ کا یہ کام نہیں ہے، آپ کا یہ کام نہیں ہے، تو پھر آپ غدار ہو، پھر آپ ملک دشمن ہو. تو یہ والی منافقت جو ہو رہی ہے نا اس ملک کے اندر، اس کا ایک اپنا ہی لیول ہے، اس کا ایک اپنی لیول ہے جو اس وقت یہ ڈرامے بازی. بہرحال جی اس کے علاوہ بلوچ سٹوڈنٹس گمشدہ ہو رہے ہیں، گمشدہ ہوئے ہیں، بڑی تعداد میں ہوئے ہیں، اور اس حوالے سے ایمان مزاری نے بڑی آواز اٹھائی ہے، پٹیشنر بھی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. تو اس حوالے سے بھی فیصلہ آ گیا ہے اور انکوائری کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے 10 اکتوبر تک وفاقی حکومت سے جواب طلب کر لیا ہے کہ یہ جو کم سن طالب علموں کی جبری گمشدگیاں ہوئی ہیں اس حوالے سے جو ہے وہ بتایا جائے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ جو پیش رفت ہے وہ 10 اکتوبر تک بتائی جائے. بجلی جی پھر مہنگی ہو رہی ہے، پہلے لوگ چیخ رہے ہیں، رو رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، بلوں کو آگ لگا رہے ہیں، اور اب بتایا جا رہا ہے بجلی 3 روپے 28 پیسے فی یونٹ پھر مہنگی ہو رہی ہے. یعنی اور پیٹرول بھی کوئی 30-40 روپے میں بھی مہنگا ہو، اس کی بھی خبریں ہیں. تو جس طرح سے پاکستانی قوم کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کی استطاعت ہی نہیں ہے، اب تو لوگوں کے پاس زہر خریدنے کے بھی پیسے نہیں ہیں. تو کسی کا اگر ارادہ ہو نا خودکشی کر لے تو وہ بھی سوچتا ہے یار خودکشی کی، زہر خریدنی پڑے گی، پھر گھر میں جو پھوڑی ہوگی، گھر میں جو مہمان آئیں گے، تو اس سے بہتر ہے یار مزدوری کو، محنت کو، پیڑ پہ جو ہے پتھر باندھ دیا جائے، فاقے کر لیے جائیں، وہ بہتر ہے. تو یہ تو اس قوم کے ساتھ ہو رہا ہے، اور پھر اٹھا لیتے ہیں، پھر لوگوں کو غائب کر دیتے ہیں. اب ذرا اندازہ کریں کیا ہوا ہے شہریار خان افریدی. شہریار خان افریدی کی پچھلے 3 مہینوں کے دوران 3 وفاتیں ہوئی ہیں. پہلے ان کا بھائی فوت ہوا، شہریار خان افریدی کو جنازے میں جانے کی اجازت نہیں تھی. پھر ان کی بہن فوت ہوئی پچھلے 1 مہینے کے اندر شہریار خان افریدی جنازے پہ نہیں جا سکا، گرفتار تھا. اب ان کا تیسرا بڑا بھائی جو کہ ایک بیوروکریٹ تھا، اس کی وفات ہو گئی. شہریار خان افریدی پھر جنازے پہ نہیں جا سکے. تو یہ تو اس ملک کے اندر
وہ فسطائیت، یزیدیت، یہ چھوٹے لفظ پڑ جاتے ہیں. کبھی 9 سال کا بچہ اپنے باپ کی جدائی میں سسک سسک کے مر جاتا ہے، کبھی بھائی مر جاتا ہے اور دوسرے بھائی کو منہ دیکھنے کی، جنازے پہ جانے کی اجازت نہیں ہوتی. پھر کہتے ہیں تنقید بھی نہ کریں. پھر کہتے ہیں تنقید کریں گے تو ملک دشمن ہوں گے، نوجوان جو ہے وہ گمراہ ہوں گے، نوجوانوں کے پاس جو ہے وہ نالج کی کمی ہوگی، انفارمیشن کی کمی ہوگی. کسی بیانیے کے اندر وہ جو ہے وہ بیانیے کے زیر اثر وہ جو ہے وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہوں گے. لوگ اتنے بے وقوف نہیں ہیں. پاکستان زندہ باد.